अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद मोहतरम हज़रत इमाम बाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने बेटे इमाम जाफ़र सादिक को ये इरशाद फरमाया और ये कहा, ए मेरे प्यारे बेटे, इन 5 लोगों से कभी दोस्ती मत करना। क्या इरशाद फरमाया? ए मेरे प्यारे बेटे जाफर, इन 5 लोगों से जिंदगी में कभी दोस्ती मत करना। अब वो 5 लोग कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुनने के बाद फिर आप भी ऐसे लोगों से अपना एहतियात रखेंगे और ऐसे 5 लोगों से दोस्ती करने से आप परहेज करेंगे। अब ये हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो हैं जिनकी आप और हम कुंडों की नियाज जिनके नाम से किया करते हैं, है ना। तो आपके वालिद मोहतरम हजरत इमाम बाकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए मेरे प्यारे बेटे, ए मेरे लखते जिगर, आओ मैं तुम्हें बताऊं वो 5 लोग कौन कौन से हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अब्बा जान, वो 5 लोग कौन से हैं जिनसे मुझे दोस्ती नहीं करना है? तो आपने इरशाद फरमाया, नंबर 1, बेवकूफ इंसान से कभी दोस्ती मत करना, क्योंकि उससे नुकसान ही पहुंचेगा, कभी फायदा आपको नहीं पहुंचेगा। एक कहावत भी है, कहा जाता है कि एक लड़का एक बेवकूफ दोस्त को अपने घर ले आया। एक लड़का अपने एक बेवकूफ दोस्त को अपने घर ले आया और लाने के बाद वो लेट गया, सो गया, और उसका जो बेवकूफ दोस्त था वो उसके पास बैठ करके पंखा झल रहा था, पंखे से हवा कर रहा था। अब अचानक उस लड़के की नाक पर जो है मक्खी आकर के बैठ जाती है। उसने उड़ा दी, उस बेवकूफ दोस्त ने उड़ा दी, वो फिर आकर बैठ गई, फिर उसने उड़ा दी, फिर आकर के बैठ गई। अब वो बार बार उड़ रही थी और बार बार आकर के बैठ रही थी, वो बेवकूफ दोस्त उड़ा रहा था। उसे उड़ाते उड़ाते जब बेवकूफ दोस्त को गुस्सा आया तो कहने लगा उस मक्खी से, अभी रुक, अब आके तू बैठ, मैं तेरा इलाज करता हूं। अब अगर तू बैठ गई तो फिर मैं तुझे सही कर दूंगा। वो तो मक्खी है ना, आती है बैठती, आती है बैठती, तो वो फिर आकर के बैठ गई। वो बेवकूफ दोस्त उठा, उसने पंखा एक तरफ डाला और बाजू से जाके उठा कर लाया एक मोटा सा पत्थर, बोला आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। उसने उठा के जब मारा है तो उस बेवकूफ ने इतनी जोर से पत्थर मारा कि जो उसका दोस्त सो रहा था उसकी नाक पे जो मक्खी बैठी थी, जब उसने मारा तो उसकी आंखें, नाक टूट गई और उसका भेजा निकल गया, उसका काम खत्म हो गया। तो पता चला, इसलिए उलामा ने कहा है, उलामाए किराम ने फरमाया कि बेवकूफ दोस्त से अक्लमंद दुश्मन बेहतर है। बेवकूफ दोस्त से अक्लमंद दुश्मन ज्यादा बेहतर है। इसलिए इमाम बाकर ने अपने बेटे से फरमाया कि कभी किसी भी बेवकूफ से दोस्ती मत करना। नंबर 2, दूसरा शख्स कौन है जिससे दोस्ती नहीं करना है? दूसरे के बारे में इरशाद फरमाया कि झूठे इंसान से कभी दोस्ती मत करना। क्यों? इसलिए कि तुम्हें एक लुकमे में वो बेच डालेगा और वो दूर को करीब और करीब को दूर बताएगा, जिससे कि तुम्हें सही हकीकत का पता नहीं चल पाएगा। आज भी आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग होते हैं, आप फोन लगाइएगा कि यार भाई कहाँ हो, तो होता है घर पे बता देता कि मैं हूं बाहर, या होता है बाहर तो बता देता कि यार मैं घर पे ही हूं, अभी बाहर नहीं गया हूं। तो ये सब झूठ होता है। तो जो इंसान झूठा होता है ना, तो वो दूर को करीब और करीब को दूर बताता है, जिससे सामने वाले इंसान को सही हकीकत का पता नहीं चल पाता है। ये हो गया। तो इसलिए इरशाद फरमाया कि झूठे इंसान से कभी दोस्ती मत करना। ठीक है। हदीस शरीफ है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे अंदर 4 बुरी आदतें हैं। कितनी? 4 बुरी आदतें हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बताओ वो कौन कौन सी आदतें हैं? तो वो शख्स कहने लगा, नंबर 1, मैं चोरी करता हूं। नंबर 2, बदकारी करता हूं। नंबर 3, मैं शराब भी पीता हूं। नंबर 4, और मैं झूठ भी बोलता हूं।
پھر وہ کہنے لگا یہ 4 عادتیں میرے اندر ہیں، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ مجھے ہدایت کیجیے گا، آپ مجھے نصیحت کیجیے گا۔ لیکن ہاں اس نے کہا میں ان 4 عادتوں کو ایک ساتھ تو نہیں چھوڑ سکتا، یہ میرے بس کی نہیں ہے، لیکن ہاں ان 4 عادتوں میں سے کسی بھی ایک عادت کو آپ کہیں گے کہ اسے چھوڑ دو تو ایک عادت چھوڑ دوں گا ابھی، لیکن 4 عادتیں مجھ سے ایک ساتھ نہیں چھوٹیں گی۔ تو پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے اپنے قریب کیا، اپنے پاس بلایا اور ارشاد فرمایا کہ ان 4 عادتوں میں سے بس تو جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ تو وہ من میں خوش ہوا کہ بدکاری کروں گا، چوری کروں گا، زناکاری کروں گا، چلو کوئی بات نہیں ہے، جھوٹ بولنا کوئی بڑی بات تھوڑی نہیں ہے، ٹھیک ہے، بڑا خوش، بولا ہاں جھوٹ تو آرام سے چھوڑ دوں گا، میں جھوٹ نہیں بولوں گا، سچ ہی بولوں گا۔ چلا گیا، وعدہ کر کے چلا گیا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے حضور، آج کے بعد کبھی میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ گھر چلا گیا، اور جب رات ہوئی اور گھر سے جب اس نے ارادہ کیا کہ اب چوری کرنے چلتے، تو چوری کرنے کا جب ارادہ کیا اور جیسے ہی اس نے گھر سے قدم نکالا تو اسے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ نصیحت یاد آ گئی کہ جھوٹ نہیں بولنا ہے۔ جب یاد آئی کہ حضور نے مجھے نصیحت فرمائی تھی کہ جھوٹ مت بولنا، پھر سوچنے لگا، اس کے ذہن کے اندر یہ بات آئی کہ جب کل میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جاؤں گا اور انہوں نے مجھ سے پوچھ لیا کہ تو نے چوری تو نہیں کی تھی، اور میں نے کہا ہاں کی تھی، تو پھر مجھے سزا ملے گی۔ اس نے چوری سے پیر اپنا واپس کر لیا، بولے چلو چوری نہیں کروں گا، نہیں تو جھوٹ بولنا پڑے گا۔ پھر اس نے سوچا کہ لاؤ پھر شراب پی لیتے ہیں۔ جب شراب اس نے تیار کی، لاؤ پی لیتے ہیں، اسے پھر نصیحت یاد آ گئی، اگر حضور نے مجھ سے پوچھ لیا کہ تم نے شراب تو نہیں پی تو پھر مجھے جھوٹ بولنا پڑے گا، چلو شراب چھوڑو۔ پھر اس کے ذہن کے اندر بات آئی کہ چلو بدکاری کر لیتے ہیں۔ جب اس نے بدکاری کے لیے گھر سے قدم نکالا، اس کے ذہن میں پھر بات آ گئی، اگر کل مجھ سے حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے پوچھ لیا کہ تو نے بدکاری تو نہیں کی تھی تو پھر مجھے جھوٹ بولنا پڑے گا، چلو چھوڑو، نہیں جاتا، پھر میں پکڑا جاؤں گا۔ تو اس نے بڑھتے ہوئے قدم اپنے تینوں چیزوں سے روک لیے، نہیں گیا، نہ اس نے بدکاری کی، نہ اس نے چوری کی، اور نہ اس نے شراب نوشی کی۔ پھر اس نے سوچا، پھر وہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب صبح کو حاضر ہوا تو کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جب سے میں نے جھوٹ بولنا چھوڑا ہے میری شراب بھی چھوٹ گئی، میری بدکاری بھی چھوٹ گئی، اور میری چوری کرنا بھی چھوٹ گیا۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ سن کر کے مسکرائے اور خوش ہو گئے۔ پھر اس کے لیے اللہ کی بارگاہ میں استقامت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ اسی طریقے سے لکھا ہے کہ حضرت لقمان حکیم اپنے بیٹوں کو بلایا، حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور بلانے کے بعد میں ارشاد فرمایا کہ 6000 نصیحتوں میں سے صرف اور صرف 4 نصیحتیں تمہیں کر رہا ہوں۔ 6000 نصیحتیں ہیں، لیکن ان 6000 نصیحتوں میں سے کتنی نصیحتیں کر رہا ہوں تمہیں؟ 4۔ اب آئیے گا وہ 4 نصیحتیں حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹوں کو کیا کیا کی تھی، دھیان سے سنیے گا۔ نمبر 1، کہا بیٹا جب تم کسی کے گھر جاؤ تو اپنی نظروں کی، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا۔ نمبر 2، اور آگے ارشاد فرمایا دوسرے نمبر پر، کہا کہ جب نگاہیں غلط پڑتی ہیں تبھی انسان سے گناہ سرزد ہوتے ہیں اور گناہ کرنے کا دل کرتا ہے۔ نمبر 2، دوسری نصیحت یہ فرمائی کہ جب بھی تم کسی مجلس کے اندر بیٹھو تو اپنی زبان کی حفاظت کرنا، اپنی زبان کو لگام دے کے بیٹھنا۔ نمبر 3، تیسری نصیحت یہ فرمائی کہ جب بھی تم کھانا کھانے کے لیے بیٹھو تو کم کھانا، مطلب اتنا کھانا کہ بھی تمہیں بھوک لگ رہی ہو، بھی اور کھانے کی خواہش ہو تو اپنا ہاتھ کھینچ لینا، کبھی تم جلدی بیمار نہیں پڑو گے۔ چوتھی نصیحت آپ نے یہ کی کہ نماز کو کبھی مت بھولنا اور سجدوں کو لمبا کرنا، اپنے رب کو کبھی مت بھولنا اور موت کو کبھی مت بھولنا۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر ارشاد فرمایا کہ بخیل آدمی سے کبھی دوستی مت کرنا، یعنی کنجوس آدمی سے کبھی دوستی مت کرنا، وہ اس وقت تم سے ہاتھ کھینچ لے گا جب تمہیں اس کی بہت زیادہ سخت ضرورت ہوگی۔ نمبر 4، فاسق آدمی سے کبھی دوستی مت کرنا، اور فاسق وہ ہوتا ہے جو علل اعلان گناہ کرتا ہے۔ نمبر 5، پانچواں نمبر یہ ہے
کہ ایسے انسان سے کبھی دوستی مت کرنا جو جلدی سے رشتہ داری کو ختم کر دیتا ہو۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیارے لخت جگر حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ 5 نصیحتیں فرمائی، اور ان 5 نصیحتوں میں بہت کچھ بتا دیا گیا۔ آپ بھی ان نصیحتوں پر عمل کیجیے گا، انشاءاللہ کبھی زندگی میں آپ کسی سے دھوکہ نہیں کھاؤ گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔